أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اج اسا جشن منانے گج بج کے اسا جشن منانے گج بج کے آ گئے دن میلاد نبی دے آ گئے دن میلاد نبی دے سج گئے گلیاں بازار اج اسا جشن منانے گج بج کے اسا جشن منانے گج بج کے